हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दिस इज़ मुंतज़िर, तो आप देख रहे हैं MK मुंतज़िर रज़ा चैनल। तो आज हम रेड करने वाले हैं मुफ्ती अमीनुल क़दरी साहब के बयान पर। यानी ये बयान जो है दर्दनाक भी है, भयानक भी है। औरत मर्द लोग इस बयान को ज़रूर सुने, और जो हज़रत इस बयान को सुन रहे हो तो वो अपने दोस्तों तो ज़रूर शेयर करें, ताकि वो इस बुरी चीज़ से, इस क्या बोलते हैं गुनाह से बच सकें। तो चलो वीडियो देखते हैं, फिर इनके बारे में बाद में बात करेंगे। तो मेरी कौम का वो जवान जो इस तसव्वुर में बैठा है, जो होगा देखा जाएगा। जब उसके बारे में अल्लाह पूछेगा तूने जवानी की रातों में जिना कैसे किया था, तो उसकी जबान में ताकत कहां से आएगी अल्लाह को जवाब देने की। जब ये पूछा जाएगा कि तू नरम नरम गद्दों पे लेटकर जिना की फिल्में देखता था, कहां से लाओगे? हीरो हीरोइन से प्यार करने वालों कहां से लाओगे अल्लाह की बारगाह में जवाब देने के लिए? जबान में ताकत कुरान कहता है व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। ये चर चर चलने वाली जबान पर कुदरत मुहर लगा देगी। सोचो तो सही, गौर तो करो। जवानी के बारे में पूछा, कहां गुजार रहे हो जवानी को? नशे में, जुए में, औरतों पे पाप की नजर डालने में, ज़िना की फिल्में देखने में। सैयदना सलमान फारसी फरमाते हैं कि मैं तो ये समझता हूं कि मुझे मारा जाए, फिर जिंदा किया जाए, फिर मारा जाए, फिर जिंदा किया जाए, फिर मारा जाए, फिर जिंदा किया जाए। 3 बार मर मर के जिंदा होने की तकलीफ उठाना मेरे लिए आसान है, लेकिन एक बार किसी की शर्मगाह देखना मेरे लिए मुश्किल है। जुमले पे गौर करें, सलमान फारसी क्या फरमा रहे हैं। सरकार सलमान फारसी मोबाइल की गंदगी को मुश्किल पासवर्ड से छुपा करके जाली और सो कार्ड मुत्तकी बनने वालों जरा तसव्वुर तो करो। सैयदना सलमान फारसी कहते हैं 3 बार मर मर के मुझे जिंदा किया, मार मार के जिंदा किया जाए, ये तकलीफ उठाना मेरे लिए आसान है, लेकिन एक बार किसी की शर्मगाह देखना मेरे लिए मुश्किल है। का क्यों? का 3 बार मर कर जिंदा किए जाने पे वो तकलीफ नहीं होगी जितना एक बार किसी की शर्मगाह देखने पे जो अजाब होगा ना, वो अजाब इतना बड़ा होगा कि 3 बार मर के उठाने पर भी उतनी तकलीफ नहीं होगी जितना उस अजाब को झेलने में तकलीफ होगी। बताओ आज मेरी कौम के जवान क्या देख रहे हैं? हम रोना रोते हैं, हम कट रहे हैं, हम पिट रहे हैं, हम लुट रहे हैं, तबाह हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं। जवान किसी कौम का सरमाया होता है। किसी कौम का जब जवान संवरता है, उस कौम को काटा नहीं जाता, पीटा नहीं जाता, लूटा नहीं जाता। जिस कौम का जवान आवारा, अय्याश, मक्कार और दीन से दूर हो जाए, फिर उस कौम को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आका ने इरशाद फरमाया हमारे मजहब में जवानों की हैसियत क्या है, अहमियत क्या है, और हम भी जवानों की कद्र करते हैं, बूढ़ों की भी बड़ी इज्जत करते हैं, लेकिन जवानों के बारे में आका फरमाते हैं, आका ने इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जवानों की कद्र करो, कद्र करो, कद्र करो। फरमाया क्यों? जवानों की कद्र इसलिए करो, आका फरमाते हैं कि जब मैंने मक्के में नबुव्वत का ऐलान किया तो मक्के के बुढ़ों ने मेरी दावत को रद्द कर दिया, लेकिन मक्के के जवानों ने मेरी दावत को कबूल कर लिया। जिसने सबसे पहले दावत कबूल की वो 37 साल का अफजलुल बशर बादल अंबिया बित्तहकीक सैयदना अबू बकर सिद्दीक की जात थी। 37 साल का वो कड़ियल जवान जिसने दावत कबूल की, वो 27 साल का कड़ियल जवान सैयदना उमर इब्ने खत्ताब थे, वो सैयदना उस्मान गनी थे, वो 10 साल का जवानी की तरफ बढ़ने वाला पूरी बेबाकी के साथ सैयदुल सादात खातिमुल विलायत फातिह खैबर सैयदुल अरब सैयदना मौलाए कायनात अली मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की जात थी। 7 जवान थे, सईद जवान थे, तलहा जवान थे, जुबैर जवान थे, बिलाल जवान थे, सुहैब रूमी जवान थे, अल्लाह अकबर, ये सब जवान थे। सैयदना साद इब्ने अबी वकास कहते हैं हुजूर पे आने वाले तीरों को मैंने अपने सीने पे ओहद में रोका था। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 16 या 17 साल की थी, मेरे चेहरे पर अभी दाढ़ी के बाल भी नहीं उगे थे कि मैंने हुजूर के आने वाले तीर को अपने सीने पे रोका था। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जवानी को कहां गुजार रहे हो? अल्लाह पूछेगा सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। अगर आवारगी में गुजारोगे जवानी को, बात समेटता हूं, तवील नहीं करूं, मेरे बाद एक खिताब और सुनना है, एक खिताब सुन चुके एक और सुनना है, लेकिन शॉर्ट कर रहा हूं, बहुत मुख्तसर, हो सके तो बहुत इख्तिसार से बात समेट लूंगा। दस्तार भी होनी है, इशारा मुझे मिला है कि दस्तार भी होनी। तवज्जो फरमाए,
اگر جوانی کو گناہ اور پاپ میں گزارا، اللہ رب العزت جو جوانی میں عیاشی اور آوارگی کرتے ہیں ان پر اتنا سخت اور دردناک بڑھاپا مسلط کرتا ہے کہ وہ موت مانگتے تو ان کو موت نہیں آتی، چادروں میں چھپ چھپ کے روتے ہیں۔ جوانی میں جرائم کے گل کھلانے والوں، بڑھاپا بڑا بدترین آتا ہے۔ سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ بغداد مقدس کے بازار سے گزر رہے تھے، اب یہ کلام ایسا پڑھا گیا کہ بغداد نگاہوں میں پھر گیا، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ میں نہ آ جائے کہ پھر رہا ہے کسی کا مزار آنکھوں۔ اللہ ہم سب کو بغداد معلیٰ کی حاضری ادب کے ساتھ عطا ہے۔ اللہ اکبر، بڑی عظیم تمنا ہے، اللہ اکبر۔ بغداد معلیٰ کی سرزمین پر سید الطائفہ جنید بغدادی بازار میں ہے، ایک بڈھا، بڑے میاں بوڑھا لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے، کوئی اس کے کٹورے میں بھیک بھی نہیں ڈالتا۔ تو مریدوں نے کہا بغداد کے لوگ کتنے سخت ہو گئے کہ بڈھے کو بھیک نہیں دے رہے ہیں۔ جنید بغدادی سرکار نے فرمایا واللہ جا کے تحقیق کر لو، اس بڈھے نے جوانی میں بہت پاپ کیے ہوں گے، اس لیے اللہ نے اس کو اتنا بدترین بڑھاپا دیا، کوئی اس کو بھیک دینے کے لیے تیار نہیں۔ غور فرمائیں، جوانی میں پاپ کرو گے تو بڑھاپے میں ذلت ہوگی، رسوائی ہوگی، اور اگر جوانی میں حرام سے بچو گے اور نیک کام کرو گے تو سن لو اللہ کے رسول کی بشارت۔ اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو جوان جوانی میں حرام سے بچے اور اللہ کی عبادت کرے، اللہ اس جوان کو 70 صدیقوں کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے، ایک دو نہیں 70 صدیقوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ لوگ ولی بننے کی بات کرتے ہیں، جوانوں حرام سے بچ جاؤ، ولی نہیں، ولی سے بڑا مقام صدیقوں کا ہے۔ مقام نبوت اور مقام صدیقیت کے بیچ میں اور کوئی اللہ اکبر مقام نہیں ہے۔ نبوت کے بعد سب سے بڑا مرتبہ صدیقیت کا مرتبہ ہے، ولی سے بھی بڑا مرتبہ، شہید سے بھی بڑا مرتبہ صدیق کا ہوتا ہے۔ اور ایک دو نہیں، اگر جوانی میں حرام سے بچو گے تو اللہ 70 صدیقوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اندازہ تو فرمائے 70 صدیقوں کا ثواب کسے کہتے ہیں، کس پر ملے گا؟ صرف حرام کام سے بچنے پر۔ اس لیے جب زندگی کے اندر وہ لمحے آئے کہ آنکھیں حرام تکنا چاہیں، کان حرام سننا چاہیں، زبان حرام بولنا چاہیں، پیٹ حرام کھانا چاہیں، اس وقت یہ سوچ کر کہ اللہ جوانی کے بارے میں پوچھے گا۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے میرا حق صحیح معنی میں اگر کوئی بندہ ہے، میرا کوئی بندہ ہے، حقیقت میں کوئی بندہ ہے تو وہ جوان ہے جو اپنی جوانی کو گناہوں سے بچا کر کے گزارتا ہے۔ لیکن افسوس آج جوانی اغوا ہو رہی ہے، انٹرنیٹ کی نظر ہو رہی ہے، انٹرنیٹ کے جنگلات میں ہم نے اپنی جوانی کو ضائع کر دیا۔ ابھی سوال ہو رہا تھا کہ جہیز مانگا جاتا ہے، پھر ہمارے جوان ہم لوگوں سے مطالبہ کرتے ہیں حضرت ایسی تقریر کر دیجئے کہ بیٹیاں مرتد ہونے سے بچ جائیں۔ بچیاں مرتد ہونے سے صرف تقریر سے نہیں بچے گی، ہر چیز کا علاج تقریریں نہیں ہوتی۔ رات بھر تقریریں سن کر صبح کو خواب خرگوش میں سو جانے والی قوم کبھی ترقی کی منازل طے نہیں کر سکتی جب تک میدان عمل میں نہ ہو۔ کبھی سوچا اگر بیٹیاں مرتد ہو رہی ہے تو کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ مرتد ہونے کی جتنی رپورٹیں پھیکم پھاک بیان کی جاتی ہے میں اس سے متفق نہیں ہوں، اس لیے کہ توجہ فرمائیں کیوں متفق نہیں ہوں؟ اگر میڈیا کہہ دے کہ ہم نے چاند دیکھا ہے عید کا تو اس کی بات کو مانو گے؟ نہیں مانو گے نا۔ تو جس کے کہنے پہ چاند کا آنا قبول نہیں کرتے اس کے کہنے پہ بیٹیوں کا جانا کیسے قبول کر سکتے؟ کہیں یہ سازش تو نہیں ہے ہماری بیٹیوں کو بدنام کرنے کی؟ اس لیے کہ ہر کئی ہوئی بات کو بول دینا یہ اچھی بات، ہاں کچھ مرتد ہو رہی ہیں لیکن اتنی نہیں ہے جتنی بتایا جا رہا ہے۔ ہمیں مایوس بھی کیا جا رہا تاکہ کل تانا دے لوگ کہ تمہاری بیٹیاں تو ایسے ہیں۔ میں یہاں پر ایک جملہ لوگوں سے کہتا ہوں، آج کی تاریخ میں بھی کسی کی ماں اتنی پارسا نہیں ہے جتنی مسلمانوں کی بیٹیاں پارسا ہیں۔ آج بھی ہمارے یہاں پارسائیت موجود ہے، پوترتا موجود ہے، تقدس موجود ہے، اس لیے کہ ہمارے یہاں اب بھی کردار سیدہ فاطمہ زندہ ہے،
اس لیے ہماری بیٹیوں میں ابھی بھی تک، لیکن بچیاں جاری کیوں جاری؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، جلسہ کرنے والوں سے لے کے جلسے میں شریک ہونے والوں تک، ممبر والوں سے لے کر کے زمین پہ بیٹھنے والوں تک، ہم نے سوچا بیٹیاں کیوں جا رہی؟ نمبر ایک، سب بیٹیاں نہیں جا رہی. لوگ کہتے ہیں غریبی کی وجہ سے جا رہی ہے، لوگ کہتے ہیں اس کی، میں نے کہا مسئلہ غریبی کا بھی اتنا نہیں ہے، مسئلہ رشتوں کا بھی اتنا نہیں ہے، مسئلہ دوسری چیزوں کا بھی اتنا نہیں ہے. یاد رکھنا جا وہی رہی ہے جو پہلے سے دین کے قریب نہیں تھی، ورنہ جو دین کے قریب ہے وہ آج بھی اپنے ایمان کو بچانے کے لیے پیٹ پہ پتھر باندھنے کے لیے تیار ہے. اس لیے میری گزارش ہے، کوشش کرو اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو اور خود کو دین سے قریب کریں. بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کہوں، آج مذہبی طبقہ بھی اپنے بچوں کو دین سے قریب لانے کی کوشش نہیں کر رہا. خو گرے حمد سے تھوڑا سا گلہ بھی سن لے. مسجد کا امام، سب امام ایسے نہیں ہے، لیکن بات صرف کہہ رہا ہوں اپنی آخرت کے سنوارنے کے لیے، وہ خود تو اٹھ کر مسجد جاتا ہے، اپنے 13 سال کے بچے کو وہ جگا کے کیوں نہیں جاتا؟ مسجد کا متولی سفید ریش، وہ خود تو اکیلا اٹھ کر مسجد جاتا ہے، وہ اپنے بہو اور بیٹی کو کیوں نہیں جگاتا؟ کیا خود کے اکیلے نمازی بننے سے ہم جنتی ہو جائیں گے؟ تنہا ہم داڑھی رکھ لینے سے جنتی ہو جائیں گے؟ تنہا دیندار ہونے سے ہم جنت؟ بتاؤ ہمارے گھر میں اسلامی ماحول کتنا ہے؟ میں سوال کرتا ہوں نمازیوں سے، بے نمازیوں سے نہیں، جو نہیں کرتے وہ تو نہیں کرتے، نمازیوں سے پوچھتا ہوں، فجر میں جانے والوں، صف اول میں نماز پڑھنے والوں، گھر والوں کو کتنی بار جگایا مجھے بتاؤ؟ کیا یہ رسول اللہ کی سنت نہیں ہے؟ بے نمازیوں کو نہیں جگاتے. اللہ کے رسول سیدہ فاطمۃ الزہرا اور مولا علی کے گھر روز آتے تھے اور کہتے تھے الصلاۃ الصلاۃ یا اہل البیت الصلاۃ، اے نبی کے گھر والوں نماز کے لیے اٹھو. اندازہ فرمائے جن کی نمازوں نے کبھی ترک نہیں ہونا، اللہ کے رسول ان کے دروازے پہ کیوں آ رہے ہیں؟ بتانے کے لیے کہ یہ بھی مجھ محمد کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہم کیوں نہیں جگاتے؟ بتاؤ ہم نے جگایا؟ اور ایک حدیث پاک پڑھ دوں، بہنیں اگر سن رہی ہے تو ان سے بھی، ہائے ہائے ہائے، سید آل رسول صاحب آئے، دلبر صاحب آئے، مولانا رضوان، مولانا مفتی افسر صاحب اور ناظم صاحب اور نقیب صاحب اور فلاں صاحب، سب لوگ آئے. حضرت دعا کریں دعا کریں. کس کی دعا لے رہے ہو؟ سید صاحب کی، پیر صاحب کی، عالم صاحب کی. ایک عمل بتاؤں، حضور کی دعا ملے گی. کس کی دعا ملے گی؟ حضور کی. رفیع گنج والوں سے میں یہ نہیں کہتا کہ اس پہ بھی سبحان اللہ کہیں، اس کی وجہ اس لیے نہیں کہتا کہ میں آپ کے عشق پہ چھوڑتا ہوں کہ حضور کی دعا مل رہی ہے پھر بھی آپ چپ رہتے ہیں یا خاموش رہتے ہیں، کچھ بولتے ہیں. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، لیکن بس سن لیں کیا آقا کی دعا ملے گی. اور کون سی دعا؟ قیامت تک کی نسلیں آباد. اللہ کے رسول ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے خوشی میں، اللہ ان کے گھروں کو ہمیشہ ہرا بھرا رکھنا. اے اللہ ان کے گھروں کو ہمیشہ ہرا بھرا. ہرا بھرا کا مطلب کیا؟ ہر خوشی ہو، کسی چیز کی کمی نہ ہو، صرف کمی کی کمی ہو بس، اور کسی چیز کی کمی نہیں. گھر جا کے جملے پہ غور کرنا کہ کسی چیز کی کمی نہ ہو، صرف کمی کی کمی ہو، باقی کسی چیز کی کمی نہ ہو. اندازہ فرمائے دعا کریں اللہ ان کے گھروں کو ہمیشہ ہرا بھرا رکھنا، ہرا بھرا رکھنا، ہرا بھرا رکھنا. صحابہ نے پوچھا آقا کس کے گھر کو ہرا بھرا رکھنے کی دعا کی جا رہی ہے؟ فرمایا اس کے گھر کو جو شوہر فجر میں اٹھتا ہے اور اپنی بیوی کو جگاتا ہے، اور جو بیوی فجر میں اٹھتی ہے اور اپنے شوہر کو جگاتی ہے، دونوں جو ایک دوسرے کو جگائیں، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ان کے گھر کو ہمیشہ ہرا بھرا رکھے. جس کے گھر کو ہرا بھرا رکھنے کی دعا جانے دعا خود کرے، پھر اس کو کس کے تعویذ کی ضرورت پڑے گی؟ پھر اس کو کس وظیفے کی ضرورت پڑے گی؟ پھر اس کو کس عمل کی ضرورت پڑے گی؟ بولو، آپ نے بہت ہاتھ اٹھا کر کے ایمان کی گواہی دی، کیا آپ اس پر بھی ہاتھ اٹھاتے کہ انشاءاللہ گھروں کو ہرا بھرا رکھنے کے لیے آج سے ہر شوہر بیوی کو جگائے گا، ہر بیوی شوہر کو جگائے انشاءاللہ؟ کتنے لوگ ہیں ذرا بتائیں اپنے نبی کی خوشی کے لیے؟ ماشاءاللہ. چلیں آپ ہاتھ اٹھا کے رکھیں، ذرا کچھ لوگوں کو نظر بھی تو آئے کہ سنی اس پر بھی ہاتھ اٹھاتا ہے. سنی صرف بد مذہب کے بائیکاٹ پہ ہاتھ نہیں اٹھاتا، الحمدللہ
बद मजहब के बाइकाट पे तो हाथ उठाता है, लेकिन बेनमाजी पन के बाइकाट पर भी सुन्नी हाथ उठा सकता है। कितने लोग जगाएंगे अपनी बीवियों को, बताओ इंशाअल्लाह, हाथ उठा के रखें। और जो नहीं उठा रहे उन पे भी फर्ज है नमाज, उन पे भी उठा के रखे, जरा अल्लाह को गवाह बनाए, फरिश्तों को गवाह बनाए। ये मंजर खूबसूरत लगे कि शरफिया के दारुल के जलसे के मौके पर कितने बड़े इनकलाब की बात की गई है। सुन्नियों घर हमेशा हरे भरे रहेंगे और सिर्फ घर हरे भरे नहीं रहेंगे, इंशाअल्लाह तुम्हारी कब्रें भी तरो ताजा रहेगी और दुनिया तुम्हें देख के कहने पे मजबूर हो जाएगी, जमीन मैली नहीं होती, ज़मान मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। आज हमें अपने घर में दीनी माहौल, अगर इर्तिदाद के फितने का मुकाबला करना है, हर बंदा अपने घर में दीनी माहौल कायम करे। मैं आपसे पूछता हूं और कसम दे के पूछता हूं, अपने ज़मीर की अदालत में खड़े रह करके बताओ, बच्चा पैदा होता है तो नाम रखने से पहले उसको डॉक्टर, टीचर, इंजीनियर, लॉयर, वकील, जज सब बनाने का प्लान बनता है। कभी ये भी प्लान बना कि मैं अपने बेटे को पहले मुसलमान बनाऊंगा? बताओ, डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर सब बनाओ, मुझे क्या एतराज है। मैं दुआ करता हूं अल्लाह जो आप दुआ करते हैं अल्लाह वो आपके बच्चों को बनाए, लेकिन पहले मुसलमान बनाओ। क्यों? डॉक्टर का बाप होने में कोई फख्र की बात नहीं, इसलिए कि डॉक्टर का बाप कोई मुनकिर इस्लाम भी हो सकता है। टीचर का बाप होना हमारे यहाँ मजहबी एतबार से, मैं कोई मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, डिग्रियों का बहुत अहमियत है, डिग्रियों की, डॉक्टर, टीचर सब, लेकिन आखिरत में कोई फख्र की बात नहीं है। टीचर का बाप होना, वकील का बाप होना, इंजीनियर का बाप होना, क्या फख्र है पता है? फख्र क्या है? मोमिन का बाप होना, ये फख्र की बात है। और ये फिक्र किसकी है? ये फिक्र नबूवत है, फिक्र नबूवत। जब हजरत सैयदना ईसा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने बाबा हजरत याकूब से बिछड़ गए, जब हजरत यूसुफ अपने बाबा हजरत याकूब से बिछड़ गए, जब बिछड़े थे तो बच्चे थे और जब मिले तो कई बच्चों के बाप बन चुके थे। तो जिस बेटे ने गम की खबर लाया था कि बाबा तेरे यूसुफ को भेड़िया खा गया, वही बेटा खुशी की खबर लाया, बाबा आपका यूसुफ तो जिंदा है। और बड़ी बात यह है कि यूसुफ जिंदा है मगर बादशाह है, और पूरे मिस्र का जलीलुल कद्र बादशाह है, सतवत वाला, शान वाला, इज्जत वाला बादशाह है। तो याकूब अलैहिस्सलाम को यह सुन के गुस्सा आया और गुस्से में फरमाया, ओ यहूदा मुंह बंद कर, ये क्या बकता है कि मेरा बेटा यूसुफ मिल गया और वो बादशाह है, पहले ये बता कि वो मुसलमान है या काफिर हो गया, पहले ये बता, पहले ये बता कि वो मोमिन है या नहीं। अल्लाह अकबर। फिर यहूदा ने कहा बाबा मुबारक हो, वो तो मोमिन है और हमसे अच्छा, हम भाइयों से अच्छा मोमिन है वो। तब शुक्र अदा कर फरमाया, मेरे बेटे बादशाह का बाप होना आखिरत में कोई फख्र की बात नहीं। हाँ तो गाइस, ये सब का बयान आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताना। आई होप कि इस बयान से आपको कुछ सीखने को मिला, कुछ अच्छा समझने को मिला, कुछ इस बयान से सीख सके। आपको इस बयान अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।